بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں اپنے تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو مردانہ طاقت کے لیے ایک بڑی عمدہ چیز بتاؤں گی۔ آپ اس کو اپنے گھر میں بڑی آسانی سے تیار کر سکتے ہیں۔ یہ چیزیں کچن کے اندر ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ آپ اپنی مردانہ طاقت کو گھر بیٹھے بڑی آسانی سے بڑھا سکتے ہیں۔ مردانہ طاقت کو بڑھانے کے لیے کئی لوگ مہنگی سے مہنگی ادویات کا استعمال کرتے ہیں، مگر ان سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اس لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ ایک بار میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کر لیں۔ آپ کا زیادہ خرچہ بھی نہیں ہوگا اور آپ کا کام بھی ہو جائے گا۔ میں نے اب تک کئی لوگوں کو مردانہ طاقت کے بے شمار طریقے بتائے ہیں، جن پر عمل کر کے بہت سے لوگ بہت اچھی اور بہترین ازواجی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اگر آپ بھی بہترین ازواجی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں تو آپ میرے اس طریقے پر عمل کر لیں۔ اس کے لیے آپ نے جن چیزوں کی ضرورت ہے آپ پہلے ان کے نام نوٹ کر لیں۔ پہلی چیز لہسن ہے، دوسری بھنڈی، تیسرے نمبر پر آپ نے کھجوریں لینی ہیں۔ اس کو تیار کرنے کے لیے آپ نے 20 گرام لہسن لینا ہے، 20 گرام بھنڈی اور 5 عدد آپ نے کھجوریں لینی ہیں۔ آپ پہلے لہسن کو چھیل کر اسے دھوپ میں رکھ کر خشک کر لیں۔ جب خشک ہو جائے تو اسے باریک کر لیں۔ اسی طرح آپ نے بھنڈی لینی ہے اور اسے بھی خشک کر کے باریک کر لینا ہے۔ آپ نے لہسن اور بھنڈی کو باریک کر کے ملا دینا ہے۔ اب آپ 5 عدد کھجوریں لے لیں، ان کی گٹھلیاں نکال دیں۔ گٹھلیوں کی جگہ پسی ہوئی بھنڈی اور لہسن سے کھجوروں کو بھر دیں۔ آپ نے روزانہ یہ والی 5 کھجوریں کھانی ہیں۔ اگر ان کو خالی پیٹ یا نہار میں استعمال کر لیں تو آپ کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ چند دن ان کھجوروں کو کھا کر دیکھ لیں، پھر دیکھیں آپ کی طاقت انشاءاللہ آسمانوں سے باتیں کرنے لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔